عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ وَسَلَّمَ عَلَيْكَ يَا حَبِيبَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ مجید نے کائشہ تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم ہے کلام الہی میں شمش و دعا تیرے چہرے نور خدا کی قسم تو ہی بندوں کو کر کی طرح کوئی شعر بیان کے رضا کی طرح کو
تجھ شوقی تب رضا کی قسم ہے کر